امام غزالی سے کسی نے پوچھا تھا امام غزالی سے کہ حضور اللہ کا بندے سے راضی ہونا کمال ہے یا بندے کا اللہ سے راضی ہونا کمال ہے تو امام غزالی مسکرائے فرمانے لگے رب تو بڑا ہی مہربان ہے وہ تو بڑی جلدی راضی ہو جاتا ہے وہ تو مسجد میں آ کے توبہ کرے تو اللہ راضی کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرو تو اللہ راضی وہ تو کسی اندے کو رستہ دکھایا تو اللہ راضی ہو گیا وہ تو طوائف نے کتے کو پانی پلایا تو اللہ امام صاحب فرمانے لگے یہ بندہ ہے جو اللہ سے راضی نہیں ہوتا جس کے پاس اولاد نہیں وہ کہتا ہے چلو ایک بیٹی مل جائے تو میں راضی ہوں بیٹی مل گئی تو کہتا اب ایک بیٹا بھی ملے تو پھر راضی ہوں پھر کہتا ہے یہ دونوں اچھی تعلیم حاصل کر لے تو پھر میں راضی ہوں پھر کہتا ہے یہ بہت زیادہ پیسے کمائے تو پھر میں راضی ہوں بہرحال راضی ہوتا لیکن جو راضی ہو جاتا ہے نا اللہ اکبر جو اللہ سے راضی سکھی بڑا رہتا ہے سکون میں بڑا رہتا ہے مطمئن بڑا رہتا ہے جو سمجھ لیتا ہے نا کہ جو میرے رب نے بہتر سمجھا وہ میرے اللہ نے مجھے میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ یار حضرت بلال ابشی نے کوئی عہدہ نہیں مانگا ساری زندگی انہوں نے نہیں کہا مجھے بھی ایک صوبے کا گورنر بناؤ میری بھی خدمات ہیں مجھے بھی وزیر خزانہ بناؤ میرا بھی کچھ بنتا ہے ایک دفعہ نہیں کہا سیدنا بلال ابشی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہ میری بھی کوئی ڈیوٹی ایسی ہونی چاہیے کہ مجھے چلو سپاہ سالار ہی بنا دیا جائے ساری زندگی مسجد میں جھاڑو دیا تو اسی پہ راضی رہے ساری زندگی محبوب کے مہمانوں کا لنگر پکایا تو اسی پہ راضی رہے ساری زندگی میرے محبوب علیہ السلام کے بچوں کی نوکری کی تو اسی پہ اسی پہ راضی رہے راضی بے رضا رہے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کوہ تور پہ جا کے مولا میری قوم پوچھتی ہے کہ کوئی ایسا کام بتا جو ہم کریں تو, تو ہم سے راضی ہو جائے حضرت موسیٰ کی قوم کا خیال تھا کہ تجت کا حکم آئے گا تو پڑھیں گے صدقات کا حکم آئے گا تو دیں گے جہاد کی بات ہوگی تو کریں گے کچھ جو نیک لوگ تھے ان میں سے انہوں نے یہ پیغام دیا کہ مالک ہمیں بتائے کہ وہ کس کام پہ راضی ہوتا ہے ہم وہ کام کریں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے حضرت موسا کلیم کہتے میں نے عرض کی مولا میری قوم پوچھتی ہے کہ کون سا ایسا کام کریں کہ تو راضی ہو جائے تو رب کریم نے ارشاد فرمایا موسا کہتے میرا خیال تھا کو لسٹ ملے گی لیکن مالک نے ایک جملہ کا ایک جملہ اور تفسیروں کے دریاب عرش کے مالک نے فرمایا موسا ان سے کہو جا کے کہ وہ مجھ سے راضی ہو جائے میں ان سے راضی ہو جاؤں گا مجھ سے راضی ہو جائے بندے اللہ سے راضی ہی نہیں راضی ہوتے اللہ کی رضا پہ راضی رہیں مالک کے فیصلوں میں اپنے دل میں کوئی بوجھ محسوس نہ کریں اپنی زندگی اللہ کے فیصلوں دیکھیں نا جو ماں باپ اللہ نے بڑے اچھے سمجھے وہ ہمارے لیے پسند کیے وہ اللہ نے ہمارے لیے جو اس نے ہمارے حق میں بڑھے جو بہن بھائی اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے جو بہن بھائی اس نے ہمارے حق میں بڑے اچھے سمجھے وہی وہ بہن بھائی اس نے ہمیں عطا کیے جس بیوی کو اس نے ہمارے گھر کے گلشن میں بہتر سمجھا اس کو لا کے اس نے ہمارے آنگن میں بٹھایا اور جو اولاد اس نے ہمارے لیے باعث افتخار سمجھی وہ اولاد اس نے ہمیں عطا فرمائی حضرت نو علیہ السلام کا بیٹا کافر ہو گیا پر کسی جگہ انہوں نے شکوا نہیں کیا کہ مالک یہ کافر کیوں ہوا اللہ کے قبضے میں ہے نا دل پھیر سکتے ہیں نا مکلب القلوب ہے لیکن حضرت نو نے دعا اللہ کی رضا پر راضی رہے سمجھے کہ میرے حق میں جو بہتر تھا مالک نے وہ چیز مجھے عطا کر دی ہم سوچتے ہی نہیں کہ ہمیں نہیں پتا ہمارے حق میں بہتر کیا ہے ہمارے رب کو پتا ہے کہ ہمارے حق میں بہتر کیا ہے اس لیے لوگ شکایت نہیں کرتے تھے آج ہر ہر بات پر شکایت ہے ہر ہر بات پر لوگ شکوا کرتے ہیں اور ہر ہر بات پر لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ ہے ناز کے نافرمان بنتے بنتے اور پھر سوال کیا یا اللہ تو راضی ہو جا یا اللہ تو اور اللہ کیا فرماتے ہیں فرماتے ہیں موسا اپنی قوم سے کہو یہ مجھ سے راضی ہو جائے میں بھی ان سے راضی ہو جاؤں گا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نا طبقہ صوفیاء میں ایک بڑی منفرد حیثیت رکھتی ہیں علیحدہ ایک مقام ہے اور ان کی زندگی بتاتی ہے کہ اللہ کی معرفت اور اب تبارک و تعالیٰ کا قرب صرف مرد کے لیے خاص نہیں اگر عورت بھی توجہ کرے تو اللہ اسے بھی خزانے کھول کے عطا فرماتا ہے اسے بھی اللہ خزانے کھول حضرت رابعہ بصری اکثر نہ اولیاء اللہ کی مجالس میں جا کے بیٹھتی تھیں بیٹھتی پردے کے اندر تھیں لیکن بیٹھا کرتی تھیں حضرت رابعہ بصری بیٹھی تھی حضرت سفیان سوری بہت بڑا نام ہے یہ وہ شخصیت ہے کہ جب جایا کرتے تھے تو اولیاء اللہ کھڑے ہو کے ان کا استقبال کرتے تھے بغداد میں اتنا بڑا درجہ تھا ان کا حضرت جعفر بن سلیمان بھی بیٹھے تھے سفیان سوری بھی بیٹھے تھے تو حضرت سفیان سوری دعا مانگنے لگے جناب پردے کے اندر بیٹھی ہوئی تھی دعا مانگنے لگے اے اللہ مجھ سے راضی ہو جا اے اللہ مجھ سے راضی ہو جا اے اللہ مجھ سے دیر تک دعا مانگتے رہے تو بی بی صاحبہ مائی صاحبہ اندر سے بول پڑی ناراض ہو کے کہنے لگی بس کر سفیان کیا دعا مانگ رہا ہے تو کب سے میں سن رہی ہوں بس کر کیا ہوا تو کیوں فرمانے لگی زفیان تو نے ایک بار بھی کہا میں نے برداشت کیا دوسری بار بھی کہا بتائیے دعا ٹھیک ہے کہ نہیں ان کی اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا اس دعا پہ ناراض ہوگی مائی صاحبہ کہنے لگی تم ایک بار بھی مانگی تو میں چپ رہی دوسری بار بھی مانگی تو اب تو چپ ہی نہیں کر رہا بس کر تو حضرت سفیان کہنے لگے چل میری اصلاح کر دے تو مائی صاحبہ کہنے لگی تو یہ تو کہہ رہا ہے یا اللہ راضی ہو جا یا اللہ راضی ہو جا پہلے تو بتا تو اللہ سے راضی ہے پہلے اپنے نفس پر نظر ڈالنا تو راضی ہے روز نہیں مانتا کہ دو کروڑ چاہیے چھ کروڑ چاہیے انسان کا نفس روز نہیں کہتا بڑی گاڑی چاہیے روز نہیں کہتا میرے بھی ٹھاٹ باٹ ہو میں بھی بڑی گاڑی میں کھڑے ہو کے لوگوں کو ہاتھ لہرا کے لیڈر بنوں روز نہیں کہتا میرا بھی بڑا نام ہو پہلے بتا نا تو راضی ہے حضرت سفیان سوری نے جب بات سنی تو جھگڑا نہیں کیا بلکہ اللہ اکبر کہا چیخ مار کے رونے لگے کہنے لگے رابیہ تو سچ کہتی ہے ابھی تو میں اس منظر تک نہیں پہنچا کہ میں رب سے راضی ہو جاؤں تو میں اسے راضی کرنے چلا ہوں تو سچ کہتی ہے قریب حضرت جعفر بن سلمان بیٹھے تھے وہ بی بی رابیہ کے پاس گئے کہنے لگے مائی صاحبہ مجھے تو بتا دے آخر بندہ اللہ سے راضی ہوتا کب ہے یہ منظر شروع کب ہوتی ہے تو آپ فرمانے لگے اس وقت کہ بندے کا جو حال نعمت ملنے پہ ہوتا ہے نا جب وہی حال اس کا مصیبت آنے پہ ہو تو پھر سمجھو وہ اپنے رب سے راضی ہو گیا ہے پھر وہ اپنے رب سے یہاں لوگ راضی نہیں ہیں نہ شریعت کے حکم پر راضی ہیں معاذ اللہ نہ دین کے آنے پر راضی ہیں نہ نفاذ شریعت پر راضی ہیں م. میں درجنوں بار کہہ چکا ہوں کہ جب کسی آدمی کے پاس لاکھوں روپیہ ہوتا ہے تو کسی پیر کے پاس نہیں جاتا کہ حضرت صاحب بڑے پیسے ہیں بتائیں شکر کیسے ادا کروں لیکن جب ذرا دقت آتی ہے حالات خراب ہوتے ہیں تو ہر پیر کا دروازہ کھٹ, کھٹ آتا ہے کہتا ہے کوئی کہویز دے دے تو بتا جب تو تیرا دین کے ساتھ صرف تکلیف کا رشتہ ہے تو راضی رضا کب ہوگا کب تو راضی ہوگا اپنے رب کے معاملات میں کب تو راضی ہوگا کئی نوع طبیعت میں تکلیف ہوتی ہے وہ حضرت صاحب حالات بڑے خراب ہوئے پہلے آپ نے طویز دیا تھا تو صحیح ہو گیا پھر خراب ہے میں دوبارہ آ گیا تو دل کرتا ہے ان سے کہنے سے کہ یار ہمارے ساتھ تمہارا رشتہ خراب والا تو کئی ہے کبھی صحیح ہاتھوں میں بھی آؤ نا بڑے خوش حالات میں بھی آؤ کہ اب بڑے اچھے ہم حاضر ہیں کوئی حکم کریں خدا را راضی ہے رہنا سیکھیں <تصفح> مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دس سال حضور کی بارگاہ میں رہا دس سال اور دس سال میں نے حضور کے گھر میں نوکری کی کہتے ہیں نبی پاک نے کبھی مجھے اف تک نہیں کہا ہمارا اپنا بچہ جو ہوتا ہے نا بیٹا اور دس دنوں میں شاید سینکڑوں دفعہ سوڑ لے یہ کیا کیا ہے وہ کیا کہتے ہیں دس سال حضور نے مجھے کہتے ہیں میں نے ایک دن بڑا نقصان کر دیا کوئی بڑی چیز مجھ سے ٹوٹ گئی بڑا نقصان ہو گیا تو فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ محترمہ مجھ پر جلال کرنے لگی اور ان کا جلال بالکل بجا تھا ان کا غصہ بالکل ٹھیک تھا اس لیے کہ میں نے واقعی بڑا نقصان کیا تھا کہتے وہ جب جلال کرنے لگی نا تو محبوب تشریف لائے کیا ہوا کہا یا رسول اللہ یہ دیکھیں اس نے کتنی بڑی چیز توڑ دی تو کہتے ہیں میرا خیال تھا کہ یہاں سے بھی مجھے ڈانٹ پڑنی ہے اور پڑنی چاہیے بھی اس لیے کہ میں نے آج بڑا نقصان کیا ہے لیکن کہتے محبوب میرے قریب آئے اور میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا زوجہ جلال میں تھی تو محبوب نے کیا خوبصورت جملہ کہا ساری سوچ ہی بدلتی فرمانے لگے اس کو نہ ڈانٹ اس چیز کا ٹوٹنا میرے رب کی رضا تھی تو چیز ٹوٹ گئی ہے یہ میرے رب کی رضا تھی تو یہ چیز اب یہ غریب ہے اس کا دل نہ توڑ وہ ٹوٹ گیا وہ جو ہونا تھا سو ہو گیا اب چھوڑ یہ میرے اللہ کی اس چیز کا اتنی دیر رہنا نہیں ہمارے حق میں بہتر تھا تو ٹوٹ گئی تو ختم کہتے ہیں بڑا جلال تھا محبوب کی زوجہ کو لیکن انہوں نے جب بات سنی تو پھر مصطفیٰ کریم کا گھرانا پھر حضور کی ازواج پاک مومنوں کی مائیں کہتے ہیں اسی وقت وہ بیٹھی اور انہوں نے میری طرف بڑی شفقت کی نظروں سے دیکھا اور ان کے غصے کو میں نے پیار میں بدلتے دیکھا بھائی یاد رکھو اللہ کی رضا پھر اس وقت دو چار لاکھ کے لیے لوگوں کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا پھر بیس پچیس ہزار کے لیے بلڈ پریشر اپ ڈاؤن نہیں ہوتا جب بندہ اللہ کی رضا پہ راضی رہنے لگتا پھر چھوٹی چھوٹی باتیں اس کے لیے سہانے روح نہیں بنتی پھر ذرا ذرا سی بات اسے تکلیف نہیں دیتی جب وہ اللہ تعالی کی رضا پر راضی ہونے کا عادی ہو جاتا ہے تو پھر یہ چیزیں اس کے لیے باعث آزمائش بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس, کے اس کا دل چاہا کہ پتہ تو کروں جنت میں میرا پڑوسی کون ہوگا تو اس کو خواب میں بتایا گیا کہ فلاں بن فلاں تیرا جنت میں پڑوسی ہے اب یہ بڑا عابد تھا زاہد تھا عبادت گزار تھا پرہیزگار بڑا نیک تھا بڑا, بڑا پرہیزگار یہ سفر کر کے اس کے پاس گیا اس کو جا کے کہنے لگا میں تیرا مہمان نہ بن جاؤ دو تین دن کا بن جاؤ کہتے میں تین دن اس کے ساتھ رہا میں اس سے زیادہ پڑتا تھا زیادہ پڑتا تھا خیرات کرتا تھا زیادہ عبادات کرتا تھا وہ تو میرے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تین دن کے بعد میں آنے لگا تو میں نے اس کو کہا یار میں ایک مقصد کے لیے آیا تھا تیرے پاس اس نے کہا بتائیے میں نے کہا کہ میرا آنے کا مقصد یہ تھا کہ میں دیکھوں تو کون سی ایسی عبادت کرتا ہے کہ جنت میں تو میرا پڑوسی بنے گا لیکن تیری عبادات ریاضت میں تکبر نہیں کرتا لیکن میں نے کوئی خاص چیز دیکھی نہیں کوئی خاص بات ہے تو مجھے بتا دے تو بندہ کہنے لگا کوئی خاص بات نہیں ہاں ایک چھوٹی سی عادت ہے میرے اندر چھوٹی سی عادت بڑے لوگ کبھی بھی اپنی باتوں کو بڑا نہیں سمجھتے کہ ایک چھوٹی سی عادت ہے کہ وہ کون سی تو وہ کہنے لگا اگر شدید گرمی ہونا تو میں نے اپنے رب سے کبھی سردی نہیں مانگی اور کبھی برف جمی ہو نہ گلیوں میں تو میں نے اپنے رب سے کبھی گرمی نہیں مانگی میں سمجھتا ہوں میرا رب مجھے دیتا ہی وہ ہے جو میرے ہاتھ میں بڑا بہتر ہوتا ہے یہ ایک میری چھوٹی سی عادت ہے کہ کڑاکے کی دھوپ میں میں نے کبھی مالک سے سایہ نہیں سایہ کا سوال نہیں کیا اور اگر تیز بارش ہو رہی ہو تو میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ بارش نہیں ہونی چاہیے تھی کیا بنے گا فلاں چیز کا میں سمجھتا ہوں جو بہتر تھا اللہ نے وہی دے دیا ہے تو میں مطمئن رہتا ہوں تو وہ نیک آدمی وہ اللہ کے ولی کہنے لگے اسے چھوٹی سی عادت نہ بتا تیری یہ وہ عادت ہے جس کی وجہ سے رب تجھ سے راضی ہو گیا ہے اللہ تجھ سے راضی ہے تیری اس عادت کی بنا پر جب ہمارے مزاج میں یہ چیزیں آ جائیں گی نا کہ جو میرے حق میں بہتر تھا مالک نے مجھے وہ دے دیا ہے پھر ہم ہر جگہ بیٹھنے کی تمنا نہیں کریں گے پھر سامنے والے سے ہم حسد نہیں کریں گے پھر ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ اللہ کرے وہ مر جائے اور اس کی ہر چیز مجھے مل جائے پھر ہمارا مزاج پھر ہماری طبیعت یہ نہیں رہے میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری امت کا ایک گروہ ایسا ہوگا جسے جس اللہ تبارک و تعالی اس طرح جنت میں پہنچا دے گا جیسے کوئی بندہ اڑ کے جنت میں چلا جاتا ہے وہ جب جنت میں پہنچیں گے نا تو فرشتے ان سے پوچھیں گے تم نے حساب دیا کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں صاحب کیا ہے پل سے رات سے گزرے کہیں گے خبر ہی نہیں پل سے رات کہاں ہے تو یہاں کیسے آگئے کہیں گے اللہ کے فضل سے اللہ کے فضل سے تو کہا بتاؤ تو صحیح تمہاری نیکی کیا تھی کی تو کہیں گے دو باتیں تھی ایک تو ہم اللہ کے حلال کو حلال جانتے تھے رب کے حرام کو حرام جانتے تھے اور دوسرا یہ تھا کہ ہم اللہ کے ہر فیصلے پہ راضی رہتے تھے اللہ کے ہر فیصلے پہ تو جو رب کریم کی رضا پہ راضی رہے پھر اسے کسی حساب کتاب کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا پھر اسے پل سے رات کی دشوار گزار گھاٹیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا شرط یہ ہے کہ وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہے وہ اللہ کے فیصلے کو بصیر و چشم مانے وہ آجزی اور انکساری کے, کے ساتھ گردن جھکا دے اپنے مالک کے فیصلوں پر جھکا دے اللہ نے حضرت ابراہیم کو اولاد نہیں دی پھر زمانے کے بعد دی پھر دینے کے بعد کہا کہ جاؤ بعد یہ آؤ سخت گرمیاں ہو جائیں تو لوگ بچوں کو سکول نہیں بھیجتے چھٹیوں کا اعلان ہو جاتا ہے لیکن حضرت ابراہیم چھوڑ آئے بچہ اور بچہ ایک تو بچہ اللہ تعالیٰ روٹین میں دیتا ہے تو اس کی قدر و منزلت اور ہوتی ہے اور ایک بندہ بڑی دعا التجاؤ خواہشات کے بعد لیتا ہے اس کی قدر و منزلت وہ بچہ جو بڑی دعاؤں کے بعد لیا کا چھوڑا ہو کوئی کھانا نہیں پانی نہیں دانا نہیں حضرت ابراہیم چھوڑا ہے تیرہ سال اکٹھے رہنے کی اجازت نہ ملی اور جب اجازت ملی تو آپ چھوڑی اٹھاؤ اور بیٹے کی گردن پہ چلا دو آپ اس کو آسان کام سمجھتے ہیں اتنی تسلیم و رضا ہر فیصلے پہ راضی ہونا ہر فیصلے پہ یہاں ہمارا حال یہ ہے کہ دو منٹ کے لیے تکلیف آتی ہے تو لوگ وا ویلا کرتے شور بچاتے کفر بولتے ہر آدمی آپ اس کو ٹٹول کے دیکھیں تو کہتے سب سے تکلیف میں میں ہی ہوں کس سولی پہ لٹکے ہوئے ہم آخر کون سا معاشرے کا ایسا دکھ ہے جو صرف ہمارے پاس ہی آ گیا ہر آدمی کہتا ہے مجھے نہ چھیڑنا سب سے زیادہ غمگین میں ہی ہوں بھائی بتا تو صحیح نہ کہ آخر کون سی ایسی چیز ہے جو مالک نے تجھے عطا نہیں فرمائی لیکن ہماری آزمائشیں ہیں ہمارے جملے ہیں ہماری گفتگو ہے کہ ان سے شکوا چھلکتا ہے ان سے شکایتیں ٹوٹ ٹوٹ کے نیچے گرتی ہیں اسلام کے کسی بھی حکم کو تسلیم کر لینا اسلام کہلاتا ہے اور اللہ رسول کے کسی بھی حکم کو دل سے مان لینا یہ ایمان کہلاتا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ حضور کی ہر ہر بات کو دل سے مان جائے شریعت کی کسی بات کو دین کے کسی پہلو کو اپنی طبیعت پر بوجھ نہ سمجھیں کہ یہ حکم بڑا سخت ہے یہ ذرا مشکل ہے یہ اگر اس میں گنجائش ہوتی تو بڑا اچھا ہوتا معاذ اللہ کسی ایک پہلو کو بھی ایک ہے عمل کرنا وہ بات دوسری ہے اور ایک ہے مان لینا وہ بات پہلی ہے عمل کرنے میں سستی ہو جاتی ہے غفلت ہو جاتی ہے انسان کوتا ہی کرتا ہے وہ بات دوسری ہے لیکن شریعت اسلامیہ کے پہلوؤں پر کجی محسوس کرنا دل میں بوجھ محسوس کرنا نماز کا حکم ہے پانچ وقت اٹھنا پڑتا ہے دیکھو جی ماض اللہ تعالیٰ سما معا اللہ کچھ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ گرمیوں میں تو نیند ہی نہیں پوری ہوتی فجر کا وقت ہو جاتا ہے کچھ لوگ یہ محسوس ماض اللہ تعالیٰ اس قسم کی گفتگو کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ آپ اندازہ کریں جی کوئی کام سردیوں میں ڈھب سے ہو ہی نہیں پاتا ایک نماز پڑھو تو دوسری کا وقت دوسری پڑھو تو تیسری کا ٹائم یہ بوجھ محسوس کر رہے ہیں لوگ جب یہ بوجھ رہتا ہے تو پھر ایمان کامل نہیں ہوتا جب آدمی راضی رضا رہتا ہے نا کہ جو اللہ نے فیصلہ کیا بہتر ہی کیا جو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میرے حق میں بہتر ہی فرمایا ہے تو پھر اس شخص کا ایمان مضبوط اور کامل اور مکمل ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک انصاری صحابی آئے انصاری سے ان کا آپس میں جھگڑا تھا جھگڑا کیا تھا ایک چشمے سے پانی آتا تھا پہاڑ سے پانی نیچے گرتا تھا ایک چشمہ تھا پہاڑ سے تو اس چشمے سے لوگ اپنے کھیتوں کو پانی دیتے تھے یہ بخاری کی حدیث ہے پہلے باغ تھا زبیر بن عوام کا حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پپی کے بیٹے اور اشرم بشرا سے آبی ہیں ان کے کھیت پہلے آتے تھے اور اس انصاری کا باغ بعد میں آتا تھا جھگڑا یہ تھا کہ حضرت زبیر بن عوام کہتے تھے پانی کھیت کو پہلے میں نے دینا ہے اور وہ انصاری سے آپ کہتے تھے کہ پانی پہلے میں نے دینا ہے بات حضور کی بارگاہ تک چلی گئی یہ مسئلہ دنیاوی تھا دینی ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کہ دینی مسئلہ مولوی صاحب بتائیں گے دنیاوی چودھری صاحب بتائیں گے وہ دین سے علیحدہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب یہ بات گئی نا تو حضور نے فرمایا بھائی پہلے کھیت چونکہ زبیر کا ہے ہوتا ہے نا ہمارے ہاں پانی کی باریاں ہوتی ہیں تو جس آدمی کا کھیت پہلے ہے وہ پانی پہلے پلا لے اپنے کھیتوں کو دوسرا بعد میں پانی لگا لے تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا چونکہ زبیر کا کھیت پہلے ہے تو زبیر پہلے پانی پلا لگا لے کھیت کو اور انصاری کا باغ چونکہ بعد میں آتا ہے اس کے کھیت بعد میں آتے ہیں تو وہ پانی بعد میں لگا لے اب وہ انصاری پر یہ بات بوجھ گزری تو بے سمجھی میں بے دھیانی میں جوش جذبات میں بڑا سخت جملہ کہہ گئے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زبیر دراصل آپ کی پھوپھی کے بیٹے ہیں نا تو میں تو پھوپھی کا بیٹا نہیں اس لیے آپ نے فوراً فیصلہ ان کے حق میں دیا ہے محبوب تو ابھی کوئی جواب دیتے ہی اللہ کے قرآن نے بولنا شروع کر دیا اور قرآن پاک کی آیت آئی فرمایا فلاں و رب بھی کلا منو نہ رب کریم نے فرمایا محبوب مجھے تیرے رب کی قسم یہ اتنی دیر تک مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک اپنے ہر, فیص ہر, ہر معاملے میں تیرا فیصلہ قبول نہ کر لیں جب تک ہر معاملے میں تیرا فیصلہ قبول نہ کریں اتنی دیر تک مومن ہو سکتے اب اگلے لفظوں پہ غور کرنا ہے فیصلہ بھی قبول کریں اور اگلی بات کیا ہے اشاد فرمائے اور محبوب پھر جو تو فیصلہ کرے اس فیصلے میں یہ اپنے دل میں کوئی رکاوٹ بھی محسوس نہ کرے اپنے دل میں کوئی رکاوٹ بھی کان آنکھیں دل کھول کے سنے کیا کہہ رہا ہوں نبی پاک کے کسی فیصلے پر اپنے دل میں کوئی رکاوٹ محسوس یوسلیم و تسلیم دل سے حضور کے فیصلے مانے نبی پاک کے فیصلے دل سے کوئی کوئی طبیعت میں رکاوٹ نہیں آنی چاہیے ذرا برابر بھی کوئی رکاوٹ نہ آئے دل میں کہ حضور کا فیصلہ ایک طرف ہے اور میری بات ایک طرف فوراً نبی پاک کا فیصلہ مانے دل سے مانے راضی رہے جب تک یہ کام نہیں ہوگا اتنی دیر تک ایمان مکمل ہمارے ہاں لوگ بوجھ سمجھنے لگے ہیں شریعت کے معاملات بڑا مشکل ہے جی زکوۃ اب ڈھائی فیصد پوری ہر سو میں سے ڈھائی روپے دے اپنے کمائے ہوئے اتنی سخت گرمی میں روزے لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں جو رضا سے آگے جاتی ہے جس میں محسوس ہوتا ہے کہ یہ ٹک یار بڑی پکی سچی پیڑی بات ہے ادھر دیکھو میری طرف مجھے پتا چل جائے نا کہ میرے ساتھ جو آدمی بیٹھا بڑا تنگ ہے تو میں اسے کہا تو گھر جا میں نہیں بوجھ بننا چاہتا تیرے اوپر تو گھر جا اگر تو تکلیف میں ہے تو مجھے کیا مصیبت بنی ہے تجھے ساتھ رکھنے کی تھوڑا غور کریں بات پہ اگر دین ماض اللہ مسلمان کے لیے بوجھ بن جائے تو کیا اللہ کی رحمت نازل ہوگی کیا اللہ خوش ہوگا ہم اس طرح کے جملے بولتے ہیں اپنے دین کے بارے میں مذہب کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جو بڑی تکلیف اور نقصان کا باعث ہوتی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ ان کی ساری باتوں کی کیا ہی بات ہے بلکہ حضرت عمر کی ہر بات کی کیا ہی بات ہے حضرت عمر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی سیابی سے ناراض ہوتے نا جلال میں ہوتے تو جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے بال حضور کے آگے بیٹھ جاتے کے زمین ٹکا نا جیسے بندہ لیٹ جاتا ہے ٹکا کے گھٹنے ٹکا کے بیٹھ جاتے پتہ جملہ کیا بولتے اتنا خوبصورت فکرا اتنا پیارا جملہ پتہ کیا کہتے, کہتے ردی تو بلا ہے ربا بسلام دینا ب سیدہ و مولانا محمد النبی و رسولا سب کہیے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت عمر جملہ بولتے کیا خوبصورت انداز ہے گفتگو کا کہتے ردیت باللہ ربا یا رسول اللہ میں بڑا ہی راضی ہوں کہ اللہ میرا رب ہے میں اس بات پہ سبحان اللہ دیکھیے فکرے فکرے پہ گو ردیت بلّہ ہے ربا حضور اللہ کے رب ہونے پہ میں بڑا ہی بڑا ہی راضی ہوں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور میں بڑا ہی راضی ہوں کہ اسلام ہمارا دین ہے و سید نابا مولانا محمد نبی و رسول اور یا رسول اللہ میں اس بات پر بڑا ہی راضی ہوں کہ اللہ نے آپ کو ہمارا نبی اور رسول بنایا ہے ردی تو بلّہ ہے رب با وبل اسلام دین اپنی زندگی میں اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا سیکھیں راضی ہونا سیکھیں رب کریم کے فیصلوں پہ راضی ہونے کی عادت بنے گی تو ایمان مضبوط ہوگا توقل مضبوط ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ مضبوط ہوگا حضور کی غلامی میں پختگی آئے گی شب روز سکون کے ساتھ گزریں گے زندگی اطمینان والی ہو جائے گی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو آپ کو رشک کی نظر سے دیکھیں گے شرط یہ ہے شرط یہ ہے کہ یہ ارادہ کر لیں یہ ذہن بنا لیں کہ جو میرے حق میں بہتر تھا میرے رب نے مجھے عطا فرما دیا اور جو اللہ نے مجھے نہیں نہ دیا وہ میرے حق میں بہتر نہیں تھا اس ارادے کو جب آپ پختہ کریں گے پھر ایمان آپ کو بڑی لذت دے گا دین آپ کو بڑا سکون دے گا اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آخر دعوان